अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यूट्यूब के चैनल इस्लामिक सॉल्यूशन में आप तमाम सुनने वालों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो इंतहाई अहम टॉपिक पर बनाई जा रही है। आज हम आपकी मालूमात में इजाफ़ा करेंगे और आपको बताएंगे कि जहन्नम के अंदर सबसे पहले कौन से 3 लोगों को दाखिल किया जाएगा। इससे आपको ये रहनुमाई तो हासिल होगी ही कि आप अपनी आखिरत को किस तरह से संवार सकते हैं, और आपको ये भी मालूम पड़ेगा कि वो कौन कौन से काम हैं जिनको आप तर्क करके इंशाअल्लाह अज़ीज़ जहन्नम के अज़ाब से दूर रह सकते हैं। इस वीडियो को लाज़मन पूरा देखिए ताकि आप इन तमाम मुहर्रकात को जान सकें। दोस्तों, सबसे पहले आप इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का बटन दबा दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको वक्त पर मिल जाएं। दोस्तों, क्या हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर ये गौर करते हैं, अपनी ज़िंदगी में गौर करते हैं कि कहीं हमारे से ऐसे गुनाह तो सरज़द नहीं हो रहे जो हमें जहन्नम का ईंधन बनाते हैं। दोस्तों, शायद बहुत से लोग करते हों, लेकिन शायद बहुत से लोग ना करते हों। तो सबसे पहले हमें इस बात का इरादा करना है कि हम कोई ऐसे गुनाह सरज़द ना करें। अभी मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जहन्नम के अंदर सबसे पहले कौन से 3 लोगों को दाखिल किया जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले जहन्नम के अंदर उलमा इकराम को दाखिल किया जाएगा। दोस्तों, जहन्नम के अंदर सबसे पहले किसी काफिर को, किसी मुशरिक को, किसी शराबी को, किसी जानी को, चोर को, डाकू को, मक्कार या रिश्वतखोर को कतन दाखिल नहीं किया जाएगा। शायद आपके वहमो गुमान में भी ना हो, या शायद आपने ये कभी ना सुन रखा हो, ना पढ़ रखा हो कि जहन्नम के अंदर सबसे पहले जिन शख्स को दाखिल किया जाएगा वो उस कौम का आलिम होगा। दोस्तों, यानी उलमा इकराम को, वो तमाम आलिम जो कि उम्मत को गलत रास्ते पर लगाते हैं, वो तमाम उलमा इकराम जो कि लोगों को फ़िरकावारियत, लोगों के अंदर तफरीक करते हैं, मुस्लिम उम्मह को तकसीम करते हैं, उन तमाम लोगों को जहन्नम के अंदर सबसे पहले दाखिल किया जाएगा। आज हम देखते हैं हमारे इर्द गिर्द, हमारे करीब दीन के नाम पर कारोबार का बाज़ार गरम है। हमारे इर्द गिर्द दीन के नाम पर जो खिलवाड़ किया जा रहा है, और जो हमारी उम्मत के उलमा का हाल है, उनमें से अक्सरियत दोस्तों ये है कि अल्लाह वाले इंतहाई कम हैं, और जबकि अपनी ज़ाती वाह के लिए ज़्यादातर काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला आलिमों को जहन्नम में इसलिए नहीं दाखिल करेगा कि उन्होंने सिर्फ गुनाह ही किए होंगे, बल्कि अल्लाह ताला उन्हें उनकी बदनीयती की वजह से भी दाखिल करेगा। आलिम अल्लाह ताला से मुखातिब होकर कहेंगे कि अल्लाह, हमने तेरे दीन का काम किया, हमने तेरे लोगों के लिए काम किया, लेकिन अल्लाह ताला कहेगा कि तुमने सिर्फ अपनी वाह के लिए काम किया। यानी उलमा इकराम की बदनीयती ही उनके लिए अज़ाब का बायस बन जाएगी। अगर तो उलमा इकराम बदनीयती की बजाय नेक नीयती से वाकई अल्लाह के दीन की खिदमत करने की गर्ज से मेहनत करते हैं, जद्दोजहद करते हैं, लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम करते हैं, तो उनके लिए आखिरत में भी अजर अजीम है और दुनिया में भी कामयाबियां हैं। लेकिन जो आलिम बदनीयती की बुनियाद पर सिर्फ़ अपनी ज़ाती वाह और अपने रोब, अपने दबदबे और अपने ठाट बाट को बरकरार रखने के लिए तकरीरें करते हैं, उसको बरकरार रखने के लिए कबत पढ़ते हैं, उनके लिए भी अल्लाह ताला ने बदनीयती के लिए उनकी पर अज़ाब रखा है। उसके बाद दूसरे नंबर पर दोस्तों जिस शख्स को दाखिल किया जाएगा वो शहीद है। दोस्तों, शहीद का जितना दर्जा अल्लाह ताला ने बयान किया है, किसी का बयान नहीं किया। कहा जाता है कि शहीद के खून का कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले उस पर जन्नत वाजिब कर दी जाती है, लेकिन वही शहीद है, वही दर्जा है। उसी शहीद को जहन्नम में भी दूसरे नंबर पर दाखिल किया जाएगा। लेकिन क्यों दाखिल किया जाएगा? अगर वो अल्लाह की रज़ा की बजाय, अल्लाह के दीन की बजाय, या अल्लाह की नुसरत की बजाय किसी अपने ज़ाती वाह या अपने किसी ज़ाती फ़ायदे के लिए शहीद हुआ हो। यानी इसमें भी उसकी नीयत का दारोमदार है
کہ اگر تو اس کی نیت نیک ہے، اس نے اپنی جان نیک نیت کے لیے دی ہے، تو بالکل اس کے خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی بابرکت ذات اس پر جنت کو واجب کر دے گی۔ لیکن اگر اس کی نیت نیک نہیں تھی اور وہ مارا جاتا ہے تو وہ جہنم میں دوسرے نمبر پر داخل کیا جائے گا۔ دوستو، ان لوگوں کو نہ صرف جہنم میں داخل کیا جائے گا بلکہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں کو جہنم کی آگ کا ایندھن بنایا جائے گا، یعنی جہنم کی آگ کو ان کے ذریعے بھڑکایا جائے گا، اور یہ لوگ نہ صرف خود جلیں گے بلکہ دوسروں کے لیے عذاب کا باعث بھی بنیں گے، یعنی ان کے ذریعے جس آگ کو بھڑکایا جائے گا اس میں دوسرے لوگ، کافر، مشرک اور دیگر لوگ بھی جلیں گے۔ تو ہم بڑھتے ہیں تیسرے قسم کے بارے میں کہ تیسرے نمبر پر وہ کون لوگ ہیں جن کو جہنم میں سب سے پہلے داخل کیا جائے گا۔ دوستو، وہ سخی، وہ مال بانٹنے والا، وہ سخاوت کرنے والا جو صرف اور صرف اپنی واہ واہ کے لیے یا اپنے ٹھاٹ باٹ کے لیے یا اس بات کے لیے کہ لوگ میری واہ واہ کریں گے میں ان میں مال اگر تقسیم کرتا ہوں، تو ایسے سخی کو بھی سب سے پہلے جہنم کا ایندھن بنایا جائے گا، اس کو جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ دوستو، ایک تو مال تقسیم کیا جاتا ہے اللہ کی رضا کے لیے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو کہ اپنی واہ واہ کے لیے، اپنے ٹھاٹ باٹ کے لیے، اپنے الیکشن کے لیے، اپنی ذاتی تسکین کے لیے مال تقسیم کرتے ہیں، اللہ کے نام پر نہیں بلکہ اپنے نام پر مال کو تقسیم کرتے ہیں، اور اس کے ذریعے وہ دیگر مفاد حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے پیچھے سیاسی مفاد بھی ہو سکتا ہے، ذاتی، نظریاتی یا کوئی اور مفاد بھی ہو سکتا ہے۔ نیز کسی قسم کے مفاد کے لیے اگر لوگوں میں مال تقسیم کیا جائے اور اس کا مقصد اللہ کی رضا نہ ہو اور یہ بدنیتی اس کے اندر شامل ہو، تو آپ کی وہ نیکی آپ کو وہ بظاہر نیکی معلوم ہوتی ہے لیکن در حقیقت وہ گناہ عظیم ہوتا ہے، یعنی کہ آپ بدنیتی کرتے ہیں، آپ کی نیت کے اندر در حقیقت کھوٹ ہوتا ہے اور آپ پہ کھلواڑ کرتے ہیں تو اس کی سزا آپ کو لازماً ملے گی۔ تو دوستو، یہ 3 قسم کے لوگ ہیں جن کے بارے میں آپ جان چکے ہیں۔ اسلامک سلیوشن کی اس ویڈیو کے ذریعے آپ کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ کفار کو بعد میں داخل کیا جائے گا، لیکن مسلمان ہونے کے باوجود آپ کی بدنیتی کی بنیاد پر آپ کو جہنم کی آگ کا نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے، استغفر اللہ، ایندھن بنایا جائے۔ بدنیت ہے تو ہمیں اب کرنا کیا ہے؟ اسلامک سلیوشن چینل کے توسط سے بتاتا چلوں کو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو ہمیشہ جب بھی سخاوت کرنی ہے، آپ کو ہمیشہ جب بھی عالم کا کردار ادا کرنا ہے یا آپ کے دل میں شہادت کا رتبہ حاصل کرنے کا جذبہ ہے، تو اس میں ہمیشہ نیک نیتی کا عنصر پایا جانا چاہیے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ ہمیشہ دل میں نیت یہ رکھیں کہ آپ اللہ کی رضا کے لیے، آپ اللہ کی منشا کے لیے یہ سب کر رہے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور آپ کے دل کے اندر خواہش نہیں ہے۔ دوستو، مسلمانوں کے بہادر سپہ سالار حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمیشہ یہ خواہش رہی کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے جہاد فی سبیل اللہ کرتے ہوئے شہید ہو جائیں، لیکن انہیں جب موت آئی تو اپنے بستر پر آئی۔ اتنی جنگیں لڑنے کے بعد، اتنی فتوحات کے بعد بھی ان کی یہ خواہش پوری نہ ہو سکی کہ وہ دشمن کی تلوار کے ذریعے شہید ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں طبعی موت فراہم کی۔ یہ اللہ کی دین ہے، شہادت بھی اللہ کی دین ہے، علماء کا سٹیٹس بھی اللہ کی دین ہے، اور سخاوت کرنے کا جذبہ بھی اللہ کی دین ہے۔ لیکن خوددارا ان نعمتوں کا، ان عطاؤں کا غلط استعمال بالکل نہ کیجیے۔ ہم اپنے ارد گرد معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ لوگ سخی ہیں، لوگ سخاوت کرتے ہیں، لیکن آج میں درد دل کو سامنے رکھتے ہوئے اگر بات کروں تو میں خون کے آنسو روتے ہوئے یہ بات کروں گا کہ لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ
دکھاوے کے لیے تقسیم کرتی ہے۔ میں کسی کی نیت پر شک نہیں کر رہا، لیکن ہم اگر ریئلسٹک حقیقت پسند ہو کر سوچیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اگر کسی موقع پر تقسیم بھی کرتے ہیں تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہیں کہ ہمارے ہمسائے نے یہ تقسیم کیا تھا، ہم اس سے بڑھ کر تقسیم کریں گے۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہمیں اللہ کی رضا مقصود ہے۔ آج کل انا کی جنگیں ہیں، انا کا بازار گرم ہے۔ آج کل لوگوں کی جو عزت نفس ہے وہ اسی بات پر ٹکی ہے کہ کس نے کتنا تقسیم کیا تھا، کس نے کس طرح کا فنکشن یا کس طرح کی محفل نعت کی تھی، میں اس سے بڑھ کر محفل نعت کروں۔ اس میں دوستو ذاتی انا جب آ جاتی ہے تو انا جو بغض ہے، جو غرور ہے، جو تکبر ہے، ہماری نیکیوں کو، ہمارے نیک اعمال کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے دیمک لکڑی کو چاٹ جاتی ہے۔ تہیہ کیجئے کہ ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے، جتنا زیادہ بچ سکتے ہیں۔ اپنے دوست احباب کو بھی آپ نے بچانا ہے اور خود بھی بچنا ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، آپ کا فرض بنتا ہے کہ کوئی اچھی بات آپ کو پتہ چلتی ہے تو آپ اس کو شیئر کریں۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، اپنی رائے دینے کے لیے کومنٹ کیجئے۔ اسلامک سلیوشن چینل کو سبسکرائب کا لال بٹن دبا کر سفید کر دیجئے اور گھنٹی کو دبا دیجئے تاکہ مستقبل میں آنے والی تمام ویڈیوز آپ